Assalamu alaikum everybody, once again मैं आपका होस्ट मज़हर इकबाल and you're watching the kingdom of the warrior। दोस्तों आज की वीडियो वो कौन था की सीरीज में हम बात करेंगे डॉक्टर अब्दुल कदीर खान के ऊपर। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान से हर शख्स वाकिफ है। डॉक्टर साहब पाकिस्तानी साइंसदान और पाकिस्तानी एटम बम के खालिक थे। दोस्तों डॉक्टर अब्दुल कदीर खान हिंदुस्तान में पैदा हुए थे। आपकी पैदाइश 1 अप्रैल 1936 को भोपाल के अंदर हुई थी और ता क़यामत तक पाकिस्तान के ऊपर डॉक्टर साहब का एहसान रहेगा और ये एहसान है जो ताउम्र पाकिस्तानी इस एहसान को चुका नहीं सकते। दोस्तों यहाँ पर यह कहना गलत नहीं होगा कि अगर डॉक्टर साहब पाकिस्तान में ना आते या ना होते तो पाकिस्तान की आज हालत खराब हो चुकी होती। मतलब पाकिस्तान की जो पोजीशन होती वो इराक जैसी हो चुकी होती, वो शाम जैसी हो चुकी होती और वो ईरान जैसी हो चुकी होती, क्योंकि अमेरिका ने इन ममालिक को तबाह बर्बाद कर दिया। डॉक्टर साहब के वजूद से, उनकी मेहनत से अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को एटमी मुल्क बना दिया, जिसकी वजह से इसके दुश्मन है आज भी पाकिस्तान से खौफ खाते हैं। वो सिर्फ इसी वजह से क्योंकि पाकिस्तान के पास एटमी पावर है। इसके अलावा पाकिस्तान के पास कोई दूसरी पावर मौजूद नहीं है। ना ही पाकिस्तान का अंदर का हालात ठीक है और ना ही पाकिस्तान की बाहर की खारजा पॉलिसी ठीक है। अगर पाकिस्तान के पास इस वक्त कोई चीज़ है या तो वो ISI है या फिर पाकिस्तान के पास एटमी पावर है। डॉक्टर साहब ने अपनी पहली शादी हॉलैंड में की थी, जब हॉलैंड में वो क़याम पजीर थे। उस लड़की का नाम हिनी था जो आपकी शादी के बाद हिनी खान कहलाई और उनके बदन से डॉक्टर साहब की 2 बेटियां भी हैं। पेशे की लिहाज से डॉक्टर साहब तिबियात दान थे, इंजीनियर थे, एकेडमिक थे, धातकार थे, नजरी तिबियात थे। आपकी मादरी ज़बान उर्दू है, इसके अलावा आप अंग्रेज़ी भी अच्छी तरह से बोलते थे। अगर शोबे की बात करें तो आप एक तिबियात दान, जैसे मैं ऊपर बयान कर चुका हूँ, नोवियाती तिबियात और धातकारी में काफ़ी दस्तरस रखते थे। मुलाजमत के लिहाज से डोलफिट यूनिवर्सिटी ऑफ द टेक्नोलॉजी, यूरिंको ग्रुप, खान रिसर्च लेबॉर्ट्रीज, गुलाम इसहाक इंस्टीट्यूट बराए इंजीनियरिंग साइंस एंड टेक्नोलॉजी में आप काम करते हैं। दोस्तों डॉक्टर साहब को 1999 में निशान इम्तियाज़ भी मिल चुका है। इसके अलावा सितारा इम्तियाज़ भी आपने हासिल किया है और आपको हिलाल इम्तियाज़ भी मिल चुका है। ये तमाम एजाज़ात से जो डॉक्टर साहब ने हासिल किए थे। साल 1936 में इंडिया के शहर भोपाल में पैदा होने वाले डॉक्टर अब्दुल कदीर खान का ताल्लुक पश्तून ख़ानदान और कज़ाई फैमिली से था। उनके बहन भाई 1947 में ही इंडिया से पाकिस्तान हिजरत कर चुके थे। ताहम डॉक्टर खान इंडिया में 1951 से अपने वालिदैन की हमरा हिजरत करके पाकिस्तान मुंतकिल हुए। इब्तदाई तौर पर डॉक्टर खान ने कराची में मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन में मुलाजमत इख्तियार की, जिसके बाद वो स्कॉलरशिप के तहत आला तालीम हासिल करने जर्मनी और फिर हॉलैंड से मटीरियल टेक्नोलॉजी में MS और बाद में उन्होंने बेल्जियम में मेटलर्जिकल इंजीनियरिंग में डॉक्टरेट की डिग्री हासिल की। दोस्तों डॉक्टर अब्दुल कदीर खान ने अपनी ज़िंदगी का ज़्यादातर हिस्सा तालीम और तरबियत में गुजारा। आपको तालीम का बहुत ज़्यादा ही शौक़ था और एक आपका जो दिमाग था यूँ समझ लें एक कंप्यूटर की तरह तेज़ था। आपको पढ़ने लिखने की तरफ ज़्यादा रुझान था। अब्दुल कदीर खान 15 बरस यूरोप में रहने के दौरान मगरबी बर्लिन की टेक्निकल यूनिवर्सिटी, हॉलैंड की यूनिवर्सिटी ऑफ द डेल्फिट और बेल्जियम की यूनिवर्सिटी ऑफ द लियोन में पढ़ने के बाद 1976 में वापस पाकिस्तान लौट आए। अब्दुल कदीर खान ने हॉलैंड से मास्टर ऑफ द साइंस जबकि बेल्जियम से डॉक्टरेट ऑफ द इंजीनियर्स की जो है ना डिग्री हासिल की हुई है। तालीम हासिल करने के बाद 31 मई 1976 में जुल्फ़कार अली भुट्टो की दावत पर इंजीनियरिंग रिसर्च लेबॉर्ट्रीज के पाकिस्तान में एटमी प्रोग्राम में हिस्सा लिया। बाद में इस इदारे का नाम सदर पाकिस्तान जनरल मोहम्मद ज़ियाउल हक ने 1 मई 1981 को तब्दील करके डॉक्टर अब्दुल कदीर खान रिसर्च लेबॉर्ट्रीज रख दिया। ये इदारा पाकिस्तान में यूरेनियम की अफज़ुदगी में नुमाया मुकाम रखता है। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान ने नवंबर 2000 में कैक्सेट नामी दरसगाह की बुनियाद रखी थी। दोस्तों डॉक्टर साहब पर हॉलैंड की हुकूमत ने गलती से अहम मालूमात चुराने के इल्ज़ाम में मुकदमा दायर किया था, लेकिन हॉलैंड, बेल्जियम, बरतानिया और जर्मनी के प्रोफेसरों ने जब इन इल्ज़ामात का जायजा लिया तो उन्होंने अब्दुल कदीर खान को बरी करने की सिफारिश करते हुए कहा कि जिन मालूमात को चुराने की बुनियाद पर मुकदमा दाखिल किया गया है वो आम किताबों में मौजूद है, जिसके बाद हॉलैंड की अदालत अदलिया ने उनको बाइज्जत बरी कर दिया था।
ڈاکٹر عبدالقدیر خان وہ مایا ناز سائنسدان ہیں جنہوں نے 8 سال کی انتہائی قلیل عرصے میں انتھک محنت و لگن کے ساتھ ایٹمی پلانٹ نصب کر کے دنیا کے نامور نوبل انعام یافتہ سائنسدانوں کو ورطہ حیرت میں ڈال دیا۔ دوستو مئی 1998 کو آپ نے بھارتی ایٹمی تجربوں کے مقابلے میں وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف سے تجرباتی ایٹمی دھماکے کرنے کی درخواست کی۔ بالآخر وزیر اعظم محمد نواز شریف کے دور میں آپ نے چاقی کے مقام پر 6 کامیاب تجرباتی ایٹمی دھماکے کیے۔ 6 اس لیے کیے تھے کیونکہ پاکستان کے خلاف یا پاکستان کے سامنے انڈیا آلریڈی 5 دھماکے کر چکا تھا، اس لیے پاکستان نے 6 ایٹمی دھماکے کیے تھے۔ اس موقع پر عبدالقدیر خان نے پورے عالم کو پیغام دیا کہ ہم نے پاکستان کا دفاع ناقابل تسخیر بنا دیا ہے، یوں آپ پوری دنیا میں مقبول ہوئے۔ دوستو سعودی مفتی اعظم نے عبدالقدیر خان کو اسلامی دنیا کا ہیرو قرار دیا اور پاکستان کے لیے خام حالت میں تیل مفت فراہم کرنے کا فرمان جاری کیا تھا اس وقت، جو اس کے بعد سے پاکستان کو سعودی عرب کی جانب سے خام تیل مفت فراہم کیا جا رہا ہے۔ مغربی دنیا نے پروپیگنڈے کے طور پر پاکستانی ایٹمی بم کو اسلامی بم کا نام دے دیا، جسے ڈاکٹر عبدالقدیر خان نے بخوشی قبول کر لیا۔ دوستو پرویز مشرف کے دور میں پاکستان پر لگنے والے ایٹمی مواد دوسرے ممالک کو فراہم کرنے کے الزام کو ڈاکٹر عبدالقدیر خان نے ملک کی خاطر سینے سے لگایا اور آپ نظر بند رہے۔ آپ کے اوپر یہ الزام بھی لگا تھا جس کی وجہ سے آپ کئی عرصے تک نظر بند رہے اور مختلف آراء لوگوں نے آپ کے جو ہے نا اور مشرف صاحب کے بارے میں یہ خیال کی تھی کہ آپ دونوں کے درمیان میں کچھ چپکلش ہیں۔ یہاں مزید میں آپ کی انفارمیشن میں یہ اضافہ کرتا جاؤں کہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان سابق صدر پرویز مشرف کے دور میں مشیر برائے سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کے عہدے پر فائز رہے۔ تاہم امریکی صدر جارج ڈبلیو بش انتظامیہ کی جانب سے 2003 میں ڈاکٹر خان پر یورینیم دیگر ممالک کو فراہم کرنے کے الزامات عائد کیے گئے۔ انہوں نے یہ الزامات عائد کیے تھے ڈاکٹر صاحب کے اوپر کہ انہوں نے یورینیم دوسرے ممالک کو مطلب اسلامی ممالک کو یا تو ان ممالک کو فراہم کیے جو امریکہ کے مخالف تھے، اور یہ سارا کا سارا پروپیگنڈا تھا۔ دوستو سابق صدر پرویز مشرف نے ڈاکٹر عبدالقدیر خان پر دباؤ ڈالتے ہوئے سرکاری ٹیلی ویژن پر ان سے معذرت کروائی، جس کے بعد ان کے خلاف باضابطہ انکوائری کا آغاز کیا گیا اور ڈاکٹر صاحب کے ان کے گھر کے اندر نظر بند کر دیا گیا تھا، اور یہی وجوہات تھی، اور ان کی تنخواہ بھی کم کر دی گئی اور دوسرے ان کے اوپر جو ہے نا کچھ نظر بندیاں کی گئیں اور دوسری پابندیاں بھی ان کے اوپر عائد کی گئی تھی۔ یہی وجہ تھی ڈاکٹر صاحب اپنے بیان میں اکثر کہا کرتے تھے کہ اس قوم نے میرے ساتھ اچھا نہیں کیا، میں نے جو کچھ اس قوم کو دیا اس کا صلہ مجھے ابھی تک نہیں ملا۔ ڈاکٹر خان نے اپنے ایک انٹرویو میں یہ دعویٰ کیا تھا، یہ کلیم کیا تھا کہ جوہری ہتھیاروں کے پھیلاؤ کے حوالے سے ان پر دباؤ ڈال کر اعترافی بیان ڈلوایا گیا اور انہیں اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے قربانی کا بکرا بنایا گیا۔ سابق صدر پرویز مشرف کے دور میں انہوں نے اپنے گھر میں نظر بند ہو کر ہی زندگی گزاری، جبکہ 2012 میں انہوں نے ایک سیاسی جماعت تحریک تحفظ پاکستان کی بنیاد رکھی تھی، تاہم 2013 کے انتخابات میں کوئی خاطر خواہ کامیابی حاصل نہیں کی، جس کے بعد ڈاکٹر صاحب نے اپنی سیاسی جماعت تحلیل کرنے کا اعلان کر دیا تھا۔ اور مزید میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ڈاکٹر صاحب کا مولانا خادم حسین رضوی صاحب کے ساتھ بہت ہی زیادہ انس اور محبت تھا، کیونکہ رضوی صاحب خود ڈاکٹر صاحب کے پاس 2-3 مرتبہ گئے تھے ملنے کے لیے اور ان کی عیادت کے لیے، جب ڈاکٹر صاحب بہت ہی بیمار تھے۔ اور مولانا خادم حسین رضوی صاحب کی وفات کے بعد ڈاکٹر صاحب یہ اظہار خیال کیا کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اتنی توفیق دے، مجھ پر اتنی مہربانی کرے کہ میرا جنازہ بھی مولانا خادم حسین رضوی صاحب کی طرح ہو۔ اور مولانا خادم حسین رضوی صاحب بھی اپنے بیان میں ایک بار کہہ چکے تھے کہ اگر تحریک لبیک والوں کی حکومت آئی تو ڈاکٹر عبدالقدیر خان کو ملک کا صدر بنا دیا جائے گا۔ ڈاکٹر صاحب نہایت انٹیلیجنٹ آدمی تھے، انہوں نے 150 سے زائد سائنسی تحقیقات مضامین بھی لکھے، 150 سے زائد کتابیں لکھی، وہ بھی سائنسی تحقیقات کے اوپر، نہ کہ پڑھنا اور بات ہوتا ہے۔ دوستو اساتذہ کی اگر بات کریں تو 1993 میں کراچی یونیورسٹی نے ڈاکٹر عبدالقدیر خان کو ڈاکٹر آف سائنس کے اعزاز سے نوازا تھا۔ اسی طرح 14 اگست 1996 میں
صدر پاکستان فاروق لغاری نے ان کو پاکستان کا سب سے بڑا سول اعزاز نشان امتیاز دیا، جبکہ 1999 میں بہلال امتیاز کا تمغہ بھی ان کو عطا کیا گیا۔ دوستو، ڈاکٹر عبدالقدیر خان نے سیچٹ کے نام سے ایک فلاحی ادارہ بنایا جو تعلیمی اور دیگر فلاحی کاموں میں سرگرم عمل ہے۔ دوستو، ڈاکٹر عبدالقدیر خان کو صبح 6 بجے کے قریب پھیپھڑوں کی مرض کے سبب RL ہسپتال لایا گیا تھا۔ جان کی طبیعت مزید خراب ہو گئی تھی۔ اس وقت آپ اسلام آباد میں قیام پذیر ہوئے۔ ڈاکٹروں اور طبی ماہرین نے انہیں بچانے کی پوری کوشش کی، تاہم 10 اکتوبر 2021 کو صبح 7:04 پر وہ پاکستانی قوم کو سوگوار چھوڑ کر دار فانی کو الوداع کہہ دیے۔ ڈاکٹر عبدالقدیر خان کی وصیت کے مطابق ان کی نماز جنازہ فیصل مسجد میں ادا کی گئی۔ اگر ان کی وجہ وفات ہم بیان کریں تو مختلف لوگوں نے مختلف بتائی ہے، کوئی کووڈ کے پیچھے بھاگ رہا ہے اور کوئی کچھ کہہ رہا ہے۔ آپ کی جب وفات ہوئی تو اس وقت آپ کے پھیپھڑوں سے خون بہہ رہا تھا، ایسا ڈاکٹروں کا بیان ہے۔ دوستو، اس میں کوئی شک نہیں کہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان پاکستانی قوم کے ہیرو تھے، اور میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ ان کا تعلق پشتون فیملی سے تھا۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ رکھے بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں۔ واچ فار مور انفارمیٹیو ویڈیو لائک دس۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔